बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद कहता हूँ मैं अपने तमाम देखने सुनने वालों को। व्यूअर्स, आप दुनिया के जिस हिस्से से भी मुझे देख रहे हैं, मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की वीडियो का उन्वान या आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो आप लोगों के लिए बहुत दिलचस्पी का हामिल होगा, क्योंकि ये टॉपिक ही ऐसा है जो कि वालिदैन से रिलेटेड है और बच्चों से रिलेटेड है। तो बच्चों के मामले में मैं आपको एक ज़बरदस्त आज वीडियो देने वाला हूं। उम्मीद है कि आप इस वीडियो को आखिर तक देखेंगे और इस वीडियो को अपने अहबाब के साथ ज़रूर शेयर भी करेंगे। तो जनाब, एक बुनियादी मसला है कि आजकल के बच्चों के कद रुक जाते हैं, कद नहीं बढ़ते बच्चों के। तो कद ना बढ़ने की वजूहात क्या हो सकती हैं और कद को दोबारा रेगुलर तरीके से बढ़ने पे लाने का क्या तरीका है कि बच्चों का कद नॉर्मली ग्रो करे और बच्चे पस्ता कद ना रह जाएं। तो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो को मैं आपसे लोग सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और इस वीडियो को आखिर तक देखें। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर करें और कमेंट्स में अपनी राय या आरा का इजहार ज़रूर किया करें, जिससे हमारी हौसला अफजाई होती है और हम आपके लिए इन फ्यूचर ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस को ज़्यादा अच्छे और मौसर अंदाज से तरतीब दे सकते हैं और बना सकते हैं। तो बच्चों में कद ना बढ़ने की कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन जो सबसे अहम और सबसे नंबर वन मसला है बच्चों में कद ना बढ़ने का, वो होती है जी जेनेटिक वजूहात। तो जेनेटिक वजूहात को समझने का एक आसान सा तरीका है कि अगर आप देखते हैं कि आपकी फैमिली में लोगों के कद पस्ता है। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि अगर आपके बच्चे का कद पस्ता है तो आप इस चीज़ का मुशाहिदा करें कि क्या बच्चे के माँ बाप का कद तो कहीं नॉर्मल कद से कम नहीं, या फैमिली में नाना नानी या दादा दादी का कद मतलब नॉर्मल कद से कम तो नहीं। अगर इस तरह का है तो ये 95% ये वजूहात होती हैं कि जेनेटिक मेकअप की वजह से बच्चों का कद नॉर्मल से कम रहता है और बच्चों का कद नहीं बढ़ पाता। ये तो 95% जो बुनियादी वजूहात में से एक वजह सामने आती है वो ये है कि बच्चों का कद ना बढ़ने की सबसे बड़ी और 95% तक हकीकत पर मबनी जो बात है वो ये है कि बच्चों के कद जेनेटिक मेकअप की वजह से नहीं बढ़ पाते। बाकी बच गए 5%। तो 5% में से जो सबसे अहम मसला है वो होता है बच्चों में थायराइड का प्रॉब्लम। अब थायराइड का अक्सर माँ बाप को पता ही नहीं होता कि उनके बच्चे को थायराइड का प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज से पहले, मान लें कि आज से 25-30 साल पहले ये होता था कि माँ बाप अपने बच्चों के गले को हाथ लगा के खुद चेक किया करते थे कि कहीं उनके बच्चों के गले में गिल्टियाँ या ग्लैंड्स जिन्हें कहते हैं या गुदूद वगैरह तो नहीं है। अगर माँ बाप ये देखते थे कि बच्चों के गलों में इस तरह की गिल्टियाँ या इस तरह के ग्लैंड्स गुदूद वगैरह हैं, तो उसको फिर किसी ऐसे शख्स से उसका मसाज करवाया जाता था। कोई ऐसी औरत होती थी, कोई ऐसा बंदा होता था जो फिर उसकी मालिश करते थे, मसाज करते थे और ये मसला हल हो जाता था। और उसके ऊपर फिर कुछ खुराक का भी असर होता था, क्योंकि आजकल के बच्चों की खुराक नॉर्मल से बिल्कुल हट चुकी है। आजकल के बच्चे चिप्स, पापड़, कोल्ड ड्रिंक्स के शौकीन हो चुके हैं और नेचुरल फूड लेना बच्चों को अच्छा नहीं लगता। तो ये भी एक वजह है। तो जनाब, जो सबसे अहम वजह जो आजकल के बच्चों में कद ना बढ़ने की है जेनेटिक पॉइंट ऑफ व्यू से हट के, वो दूसरी वजह यह है कि थायराइड की डेफिशिएंसी या हार्मोनल प्रॉब्लम। तो इसके लिए मैं अपने उन भाइयों को, उन बहनों को, उन हजरात को, उन अहबाब को, उन देखने वालों को ये तजवीज़ करूँगा और ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके बच्चे का कद नहीं बढ़ रहा, आप एक पैमाना रखें और इस चीज़ को बाकायदगी से चेक करें कि कहीं आपके बच्चे का कद जो उस तरीके से बढ़ना चाहिए उस तरीके से बढ़ रहा है कि नहीं। अगर नहीं बढ़ रहा तो ये आपके लिए परेशानी का बायस हो सकता है। आप इस पर फौरी तौर पर तवज्जो दें और अपने बच्चों का बाकायदा चेकअप करवाएं, टेस्ट करवाएं, मेडिकल टेस्ट करवाएं और उन टेस्ट की रोशनी में आप अपने बच्चे की डाइट का भी ख्याल रखें और अपने बच्चों के गले का पे नज़र रखें कि कहीं आपके बच्चों के गलों में थायराइड का प्रॉब्लम या जिसको कहते हैं ग्लैंड या गुदूद वगैरह तो नहीं है। अगर ये गुदूद वगैरह हैं तो आज भी इस तरीके को अडॉप्ट किया जाता है कि उसका मसाज करवाया जाता है बाकायदा तरीके से और उस चीज़ को ख़त्म किया जाता है।
یہ تو حل ہو گیا۔ اب جو ایک تیسرا طریقہ ہے ویورز، وہ ہے خوراک کے ذریعے بچوں کا جو خوراک کا مسئلہ ہوتا ہے، جو بڑے مسئلوں میں سے تیسرا مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ بچے ٹھیک طریقے سے خوراک نہیں لیتے۔ فار ایگزامپل کچھ بچے جو ہیں وہ بغیر ناشتہ کیے صبح گھر سے اسکول کی طرف نکل جاتے ہیں، تو ایسے بچوں کے لیے تنبیہ ہے کہ اگر آپ نے ناشتہ چھوڑ دینا ہے تو آپ ایسے ہی پستہ قد رہ جائیں گے اور آپ کو سب ٹنکو ٹنکو ہی کہیں گے۔ تو اس لیے آپ نے اگر اس چیز سے بچنا ہے تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ صبح کا ناشتہ ضروری لیں۔ اب ناشتے کی یہ ہے کہ یہ نہیں کہ صرف آپ چائے پراٹھا کھا کے اور اسکول کو دوڑ لگا دیں۔ ناشتے میں بھی، بچوں کے ناشتے میں بالخصوص ماں باپ کو چاہیے کہ وہ ایسے اجزاء کا استعمال کریں جس سے بچوں کی ذہنی اور جسمانی دونوں سطح سے گروتھ بڑھے اور وہ اچھے اور ہیلدی اور فٹ ہوں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ بچوں کو صبح کے ناشتے میں پروٹین کا استعمال کروایا جائے۔ فار ایگزامپل انڈا بچوں کے ناشتے میں ضرور رکھیں، اور تمام ہی والدین کو یہ میری سجیشن ہے کہ بچوں کے ناشتے میں دودھ اور انڈا، اگر بچہ انڈا دودھ پسند نہیں کرتا تو پھر بچے کو کباب دے دیں، بریڈ دے دیں، تاہم کوئی ایسی چیز ضرور دیں جس میں پروٹین ہو، یعنی طاقت والی چیز ہو، جس سے بچوں کی نشو و نما جسمانی اور ذہنی دونوں طرح سے ممکن ہو سکے۔ پھر اس کے علاوہ آپ پنیر دے سکتے ہیں، پنیر یعنی جسے چیز وغیرہ کہتے ہیں، یا دہی مکھن کا استعمال ضرور کریں، کیونکہ آج کل یہ چیزیں ناپید ہوتی جا رہی ہیں، لوگوں نے مال مویشی رکھنے چھوڑ دیے ہیں، تو بازار سے یہ چیزیں ملتی ہیں، مہنگی ہوتی ہیں، اس میں کچھ شک نہیں۔ لوگوں کا ایک مسئلہ، اقتصادی مسئلہ بھی ہے، پرچیزنگ پاور بھی لوگوں کی کم ہو گئی ہے، تاہم اپنے بچوں کی دیکھ ریکھ میں کوئی کسر نہ چھوڑیں، کیونکہ یہ آنے والی نسلوں کا مستقبل ہیں اور آنے والے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے ملک کی، اپنی فیملی کی اور اپنے تمام اپنے چاہنے والوں کی دیکھ بھال کرنی ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ بچوں کے کھانے میں دہی کا استعمال ضرور کر دیں۔ یہ تو پکی اور ٹھکی بات ہے کہ بچوں کے دوپہر کے کھانے میں فروٹ کا استعمال ضرور کریں۔ اس میں آپ کوئی بھی فروٹ لے سکتے ہیں، فار ایگزامپل ایپل رکھ لیں، مینگو رکھ لیں، اسٹرابری ہونی چاہیے، مالٹا ہونا چاہیے، اور بھی دیگر جو فروٹس ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ خشک فروٹ جو ہیں وہ ضرور رکھیں۔ پھر اس کے علاوہ بچوں کے کھانے میں، دوپہر کے کھانے میں کوشش کریں گوشت کا استعمال کریں، کیونکہ گوشت میں خاصی پروٹین ہوتی ہے، تو اس سے بھی بچوں کے قد میں اور بچوں کی جسمانی نشو و نما کے ساتھ ساتھ ذہنی نشو و نما پر بھی کافی اچھا اثر پڑتا ہے۔ مچھلی کا استعمال کریں، اگر کھائیں بچے تو بچوں کو دال چاول، بعض بچے نہیں کھاتے گوشت یا مرغی، تو ان کو دال چاول کے ساتھ یا روٹی کے ساتھ اس طرح کا کھانا کھلائیں۔ دہی کا استعمال ضرور کریں تاکہ آپ کے بچے جو ہیں پستہ قد نہ رہ جائیں۔ تو یہ مختصر سی چیزیں ہیں۔ امید ہے کہ اگر آپ نے میری ویڈیو کو اسکپ نہ کیا تو آپ کو میری بات کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز میں اس میں ایڈ کرنا ضروری سمجھوں گا، خشک میوہ جات بچوں کو کھانے کے لیے دیا کریں۔ بچوں کا جو اسکول گوئنگ بچے ہوتے ہیں ان کے لنچ جو ہے وہ ہیلدی ہونا چاہیے۔ اس میں آپ کوشش کریں کہ انڈا اور کباب وغیرہ یا اس طرح کی چیز رکھیں تاکہ بچوں کو جو ضروری پروٹین ہے وہ مل سکے، اور اس کے ساتھ فروٹ کا اگر آپ کو اویلیبل ہو تو آپ بچوں کے لنچ میں، جو اسکول گوئنگ بچے ہیں ان کے لنچ میں یہ چیزیں ضرور رکھیں۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایسے کریں کہ بچوں کی ذہنی نشو و نما کے لیے ضروری ہے مونگ پھلی، جسے عام طور پر ہم ایسے ٹائم پاس سمجھتے ہیں۔ مونگ پھلی بہت زبردست چیز ہے بچوں کی گروتھ میں، بچوں کی ہارمونل گروتھ میں، اور جو جسمانی گروتھ ہوتی ہے اس کے لیے مونگ پھلی ہے۔ پھر ذہنی نشو و نما کے لیے، بچوں کی ذہنی گروتھ کے لیے آپ جو ہے بادام، پستہ مغز، چھوارے وغیرہ بچوں کو کھانے کو ضرور دیا کریں۔ اسی طرح خشک خوبانی ہے یا انجیر وغیرہ ہے، تو اس طرح کی چیزیں بچوں کو کھانے کے لیے ضرور دیں تاکہ بچوں کی جو گروتھ ہے وہ رکے نہ۔ مین جو 5% میں سے ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ 3% جو مین فیکٹر ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ بچوں کی خوراک کی ڈیفیشنسی رہتی ہے، بچے ٹھیک طریقے سے خوراک نہیں لے سکتے، جس کی وجہ سے وہ پستہ قد رہ جاتے ہیں۔ اور جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ جینیٹک ہے، اور جو سب سے سیکنڈ نمبر پر جو وجہ ہے وہ ہے تھائرائیڈ ڈیفیشنسی ہے، ہارمونل ڈیفیشنسی ہے۔
تو ہارمونل یا تھائرائڈ ڈیفیشنسی کا آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے بچوں کا اس چیز پر ضرور نظر رکھیں، اور اگر آپ کے بچے میں آپ کو نظر آئے کہ آپ کے بچے کی گروتھ صحیح طریقے سے نہیں ہو رہی تو آپ اس کا ضرور ٹیسٹ کروائیں اور بچوں کی اس ڈیفیشنسی کا بہت خیال رکھیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو اپنے احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں، لائک بھی کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ آپ کو ایسی ہی انفارمیٹیو اور انٹرسٹنگ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بر وقت ملتے رہیں۔ دوسری ویڈیو تک آپ سب سے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر، والسلام ورحمہ وبرکاتہ۔